مفتی تقی عثمانی مفتی تقی عثمانی کا مفتی تقی عثمانی مفتی تقی عثمانی مفتی تقی عثمانی مفتی تقی عثمانی معروف عالم دین مفتی تقی مفتی تقی عثمانی ممتاز عالم دین مفتی تقی عثمانی محمد تقي العثماني فضيلة الشيخ العلامة محمد تقي العثماني مفتي تقي عثماني ما شاء الله مولانا مفتي تقي عثماني دوستو بريك سكولر شيخ تقي عثماني مفتي تقي صاحب پاکستان کا نہیں پوری دنیا کے مسلمانوں کا قیمتی سرمایہ ہے بہت بڑی شخصیت ہے حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب مفتی تقی اور اس کو بڑے علماء دیکھ رہے ہیں تقی عثمانی صاحب جیسے لوگ جو انٹلیکچوئلز ہیں ہمارے ان سے اختلافات اپنی جگہ اس فیلڈ میں وہ میں سمجھتا ہوں پوری دنیا میں ان کے پائے کا آدمی کوئی نہیں ہے تقی عثمانی صاحب کا صاحب جیسا دنیا میں شاید کوئی عالم ہو دنیا میں پاکستان لیول پہ بات نہیں کر رہا